बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के बबरकत नाम से जो दिलों का हाल बखूबी जानता है। अस्सलामु अलैकुम लिसनर्स, आप सब कैसे हैं? जो दोस्त इस चैनल पर नए आए हैं वो बराए मेहरबानी चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि नई आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले मिल जाए। प्यारे लिसनर्स, आज मैं आपके लिए लाई हूँ अंबर नागमारिया सीरीज़ की किस्त नंबर 8 मुर्दों की सराय का पहला हिस्सा। तो लिसनर्स, चले चलते हैं कहानी की तरफ। रक्कासा लड़की मूर्ति के तहखाने में जंजीरों में जकड़ी पड़ी थी। बड़े पुजारी रतनकर ने बूढ़ी औरत को सख्ती से ताकीद की थी कि वह रक्कासा लड़की को मार पीट कर इस बात पर राजी करे कि वो दूसरी लड़कियों के साथ काफिले में शामिल होने को तैयार हो जाए, क्योंकि काफिला अगले रोज़ सुबह सुबह वहाँ से खुफिया तौर पर रवाना हो रहा है। रतनकर दूसरे पुजारियों के साथ मिलकर उन लड़कियों को मिस्र रवाना कर देता था। वहाँ वो मंडी में भेड़ बकरियों की तरह बेच दी जाती थीं। इसकी किसी को खबर ना थी, मगर थाइस पर यह भेद खुल चुका था और उसने ना सिर्फ फैसला कर लिया था बल्कि रकासा लड़की से वादा भी कर लिया था कि वो इसे ज़रूर बचा लेगी। अपने कमरे में आकर वो सारा दिन सोचती रही कि उसे किस तरह वहाँ से निकाल कर कहाँ छुपाए और छुपाने के बाद वो उसे कहाँ लेकर जाएगी। एक तरह से थाइस खुद भी वहाँ कैद थी। वो खुद वहाँ से फरार होना चाहती थी मगर ऐसा नहीं कर सकती थी। बहरहाल रकासा लड़की की ये ज़िंदगी और मौत का सवाल था। थाइस ने पक्का इरादा कर लिया था कि वो आधी रात को रकासा लड़की को वहाँ से निकाल लाएगी। आगे जो होगा देखा जाएगा। कम से कम वो परदेश में गुलाम बनकर बेबसी की ज़िंदगी बसर करने से तो बच जाएगी। रोज़ की तरह थाइस ने देवदासी के रूप में मजहबी रस्में अदा की। राजा को तिलक लगाया, बड़े पुजारी रत्नाकर को फूल दिए और अतरो लोबार की खुशबू में पुजारियों के मंत्र सुने। इस दौरान में उसका ध्यान मूर्ति के अंदर कैद लड़की की तरफ ही लगा हुआ था। वो सोचती रही कि रात को उसे वहाँ से कैसे निकाल कर कहाँ छुपाए। तीसरे पहर थाइस को मुकद्दस पालकी में बिठाकर वापस स्थान लाया गया। यहाँ कनीज़ों और खादमाओं ने उसे गुस्ल दिया, नए कपड़े पहनाए और वह मसारी पर लेटकर आराम करने लगी। रात को हल्का सा खाना खाकर उसने खादमाओं को जल्दी भेज दिया और नींद का बहाना बनाकर सो गई। वो जाग रही थी। आज की रात बड़ी खास थी। आज आधी रात के वक्त उसे चोरी छुपे मंदिर की बड़ी मूर्ति के अंदर दाखिल होकर रकासा लड़की को बचाना था और उसे अपने साथ लाकर कहीं छुपा देना था। थाइस के सरहाने एक रेत घड़ी रखी थी। वो बड़ी बेताबी से आधी रात के गुजरने का इंतज़ार कर रही थी। उसके कमरे में कोई नहीं था। उसने शमा भी बुझा दी थी। सिर्फ कोने में पीतल की थाली में एक मोमबत्ती जल रही थी। खिड़की में से उसे आसमान पर चमकते हुए सितारे साफ नजर आ रहे थे। रात आधी गुजर गई। थाइस आहिस्ता से अपने बिस्तर से उठ बैठी। उसने अपने जिस्म को स्याह चादर में छुपाया और मोमबत्ती बुझाकर दरवाजे की तरफ बढ़ी। दरवाजे का एक पट आहिस्ता से खोलकर चारों तरफ गौर से देखा और फिर ये इत्मीनान कर लेने के बाद कि वहाँ कोई नहीं, वो चुपके से बाहर निकल आई। दरवाज़ा बंद करके वह दबे पांव मंदिर के बड़े कमरे की तरफ रवाना हो गई। मंदिर में हर तरफ गहरी खामोशी छाई हुई थी। कहीं कहीं कोने में धीमी धीमी शमएं जल रही थी जिसकी रोशनी ज़्यादा नहीं थी। थाइस दीवार के साथ साथ आगे बढ़ती बड़े कमरे में आ गई। यहाँ भी कोई नहीं था। जब वो मूर्ति के दरवाजे में दाखिल होने लगी तो उसे यूँ महसूस हुआ जैसे अंदर से कोई शख्स बाहर आ रहा है। उसे दो आदमियों की बातें करने की आवाज़ भी सुनाई दी। थाइस जल्दी से हटकर एक तरफ हो गई। बातें करने की आवाज़ करीब आ गई और फिर दरवाज़ा खुला और रतनकर पुजारी के साथ बाहर निकला। वो पुजारी कह रहा था, अगर ये लड़की तैयार ना हुई तो हमारे लिए सिवाय इसके और कोई चारा ना होगा कि उसे हलाक करके दरियाए आमों में फेंक दिया जाए, इसलिए कि ये जिंदा रहकर हमारा राज फाश कर देगी और हमें अपना राज उस लड़की की ज़िंदगी से ज़्यादा अजीज़ है। पुजारी ने कहा, मेरा ख्याल है कि वो अपनी ज़िद छोड़ देगी, मगर अब तो वक्त ही बाकी नहीं रहा। वो फूटते ही हमारा खुफिया काफिला मिस्र की तरफ अपने सफ़र पर रवाना हो जाएगा। अगर ये लड़की उस काफिले के साथ ना गई और उसने शोर मचा दिया तो हमारा भांडा ठीक चुराहे में ही फूट जाएगा और राजा हम सबों को गर्दनें उतार कर शहर के दरवाजे में लटका देगा। पुजारी डर सा गया। उसने कहा, ऐसा नहीं होगा रतनकर,
हम उस लड़की को ज़बरदस्ती उठा कर ले जाएंगे। रतनकर ने कहा, यही तो हम करना नहीं चाहते। हम इसे बड़ी आसानी से हलाक करके दरिया की लहरों के सुपुर्द कर सकते हैं, मगर इसे ज़बरदस्ती अपने साथ चलने पर मजबूर नहीं कर सकते। ये ज़रूर शोर मचाएगी और हमारा राज खुल जाएगा और हमें कहीं सर छुपाने को जगह नहीं मिलेगी। पुजारी ने जवाब दिया, आहर ऐसी भी क्या मुश्किल है रतनकर, हमने इतनी लड़कियों को काबू करके फरोख्त किया है, क्या हम से ये लड़की काबू नहीं आएगी? अगर चारों तरफ से मजबूरी हो भी गई तो हम उसके सर पर हथौड़ा मार कर इसे बेहोश करके काफिले के साथ रवाना कर देंगे। जाहिर है मजबूरन ऐसा ही करना पड़ेगा। बहरहाल मैं जा रहा हूँ, अब तुम ठीक एक पहर के बाद फूटते ही यहाँ पहुँच जाना। मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगा। काफिला शहर से बाहर दरिया के किनारे किनारे हमारी राह देख रहा होगा। आप फिक्र न करें, मैं पहुँच जाऊँगा। थाइस दीवार की ओट में छुपी इन दोनों खतरनाक पुजारियों की गुफ्तगू सुन रही थी। जब वो बातें करते दूर निकल गए तो थाइस अंधेरे से निकलकर मूर्ति के दरवाजे की तरफ बढ़ी। वो दरवाज़ा आहिस्ता से खोलकर अंदर दाखिल होगी। मूर्ति के अंदर का रास्ता सुनसान और अंधेरा था। वो दब्बे पाँव चलती गई। आहर वो इस कोठरी के बाहर आ गई जिसके अंदर वो रकासा लड़की कैद थी। थाइस ने ज़रा सा धक्का देकर दरवाजे का पट खोल दिया। अंदर लड़की जंजीरों के साथ जकड़ी कैद थी। थाइस को देखकर इसके चेहरे पर मसरत की चमक आ गई। मुकद्दस देवदासी, मुझे आपका ही इंतज़ार था। आप मुझे यहाँ से निजात दिलाने वाली बन कर आई हैं। वो लोग मुझे मजबूर कर रहे हैं कि मैं उनके साथ चलूँ, मगर मैंने मुसलसल इनकार किया। वो थोड़ी देर के बाद फिर आएंगे। लड़की ये वक्त बातें करने का नहीं है। मैंने उन दोनों की सारी गुफ्तगू सुन ली है। वो तुम्हें बेहोश करके ले जाने की फ़िक्र में है, मगर उनके आने से पहले पहले मैं तुम्हें यहाँ से ले जाऊँगी। थाइस ने करीब ही पड़ा हुआ एक पत्थर उठाया और उसकी ज़रबों से लड़की की जंजीरें तोड़ दी। लड़की आज़ाद होगी तो थाइस ने कहा, मेरे पीछे पीछे चुपचाप चलती आओ। लड़की थाइस के पीछे पीछे रवाना होगी। मूर्ति के पेट से निकलकर वो मंदिर के बड़े कमरे में आ गई। थाइस बाईं जानब घूमने लगी तो उसने बड़े पुजारी रतनकर और छोटे पुजारी को मूर्ति की तरफ आते देखा। वो लड़की को लेकर जल्दी से एक बुत के पीछे छुप गई। पुजारी के हाथ में लकड़ी का हथौड़ा था। साफ मालूम हो रहा था कि वह लड़की को बेहोश करके ले जाने के लिए आ रहे हैं। जब वो करीब से गुजरने लगे तो रतनकर ने कहा, हथौड़े की चोट लड़की के सर के पीछे लगाना, ख्याल रखना चोट ज़्यादा ना लगे, खून ना बहे, बस बेहोश हो जाए। फिक्र न करो रतनकर, मैं इससे पहले भी कई लोगों को हथौड़ा मारकर बेहोश कर चुका हूँ। मेरे लिए ये कोई नई बात नहीं है। जल्दी करो, वक्त बहुत कम है। काफिले वाले दरिया किनारे हमारा इंतज़ार कर रहे हैं। बस मूर्ति के अंदर जाकर हथौड़े की चोट लगाने की देर है। वो दोनों बातें करते हुए आगे निकल गए तो थाइस ने सरगोशी से लड़की से कहा, जल्दी से मेरे पीछे आ जाओ। वक्त बड़ा नाजुक था। एक पल के बाद रतनकर और पुजारी को मालूम हो जाने वाला था कि रकासा लड़की भाग गई है और ये उनके हक में इंतहाई खतरनाक बात हो सकती थी। लड़की को हलाक करके या उसे वहाँ से अगवा करके वो महफूज थे, मगर लड़की के भाग जाने पर उनकी ज़िंदगी खतरे में पड़ सकती थी। थाइस ने मामले की संगीनी के पेश नज़र रकासा लड़की का हाथ पकड़कर अपनी तरफ खींचा और तकरीबन घसीटती हुई उसे अपने कमरे की तरफ ले गई। उसके कमरे के बाहर एक धीमी सी शमा जल रही थी। थाइस ने इधर उधर देखा और लड़की को लेकर अंदर घुस गई। उसने अंदर जाते ही दरवाज़ा बंद कर लिया और लड़की से कहा, फौरन मेरे पलंग के नीचे छुप जाओ, जल्दी। रकासा लड़की घबराई हुई थी। बेचारी उसी वक्त थाइस के पलंग के नीचे घुसी और दम साध कर लेट गई। थाइस के पलंग पर कम ख्वाब और रेशम की चादर इस तरह बिछी हुई थी कि उसके किनारे नीचे ज़मीन पर बिछे हुए बकरे की ऊन के सफ़ेद कलीन को छू रहे थे। चुनाचे अगर कोई पलंग के नीचे लेटा हो तो वो किसी को नज़र नहीं आ सकता था। थाइस ने अपना स्याह लिबास उतार कर संदूक में रखा और शमा गुल करके पलंग पर इस तरह लेट गई जैसे ही सो रही हो। उधर बड़ा पुजारी रतनकर छोटे पुजारी के साथ लकड़ी का हथौड़ा लेकर कोठरी में दाखिल हुआ तो उसकी आंखें फटी की फटी रह गई। जंजीरें टूटी हुई थी और लड़की गायब थी। ये बड़ी ही खतरनाक बात थी। लड़की का कैसे भाग जाना उसके लिए इंतहाई ज़िल्लत अमेज़ मौत का बायस बन सकता था, इसलिए कि लड़की को मालूम था कि बड़ा पुजारी कुर्बान होने वाली लड़कियों को फ़रोख्त कर देता है, और उसे यह भी मालूम था कि सुबह दरिया के किनारे से एक खुफिया काफिला लड़कियों को लेकर रवाना होने वाला था। ये बड़ा गजब हो गया, फ़ौरन लड़की को तलाश करो, रतनकर ने घबराहट से कहा और कोठरी से बाहर निकल आया। दोनों पुजारी पागलों की तरह लड़की को मंदिर में इधर उधर तलाश करने लगे, मगर वहाँ तो अंधेरे और गहरी खामोशी के और कुछ न था। सबसे ज़्यादा परेशानी रतनकर को थी, क्योंकि लड़की की गुमशुदगी के साथ इसका भांडा फूट जाता
انہوں نے مندر کا کونا کونا چھان مارا مگر اسے رقاصہ لڑکی کا کہیں سراغ تک نہ ملا۔ وہ بڑے حیران تھے کہ عین وقت پر اسے کون زنجیریں توڑ کر اپنے ساتھ لے گیا۔ کسی غیر آدمی کی ہمت نہیں تھی کہ وہ مندر کے اندر یا مورتی کے اندر قدم رکھ سکے۔ یقیناً یہ کام کسی بیدی کا تھا، مگر وہ بیدی کون ہو سکتا ہے؟ یہی تو سمجھ نہیں آ رہا۔ میرا خیال ہے ہمیں باہر چل کر لڑکی کو تلاش کرنا چاہیے۔ باہر تو شہر سو رہا ہے، گلیاں اور بازار سنسان ہیں، وہاں ہمیں اس کا سراغ کہاں ملے گا؟ دونوں پجاری مندر کی تلاشی لینے کے بعد پریشانی کی حالت میں باہر نکل آئے۔ انہوں نے باہر آ کر ارد گرد پھیلے ہوئے گھڑوں اور چھوٹے چھوٹے پتھروں کے بتوں کے پیچھے بھی تلاش کیا، مگر لڑکی کو تو جیسے زمین کھا گئی تھی۔ وہ وہاں سے لپک کر اس بوڑھی عورت کی کوٹری میں گئے جو اس کی دیکھ بھال کیا کرتی تھی۔ بوڑھی عورت ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی۔ اس نے جب سنا کہ لڑکی کو کوئی آزاد کرا کر لے گیا ہے تو وہ سر سے پاؤں تک کانپ گئی، کیونکہ اس جرم میں وہ بھی برابر کی شریک تھی، اور لڑکی کے بانڈا پھوڑ دینے پر وہ عورت بھی پھانسی کے پھندے سے نہیں بچ سکتی تھی۔ اس نے کہا، میں تو اسے اچھا بھلا چھوڑ کر آئی تھی، مگر تم نے کوٹھڑی کا دروازہ باہر سے بند کیوں نہیں کیا؟ وہ تو کبھی بھی تالا نہیں لگا کر رکھا تھا، ہمیشہ ایسے ہی کھلا رہتا تھا، اس لیے کہ کسی کی جرأت نہیں تھی مورتی کے اندر داخل ہو۔ اب تو پھر کوئی اندر داخل ہو کر لڑکی کو آزاد کرا کر لے گیا ہے اور ہماری سب کی جان خطرے میں ہے۔ اگر لڑکی نے راجا کے دربار میں جا کر ہمارے بارے میں سارا راز فاش کر دیا تو راجا ہمیں زندہ نہیں چھوڑے گا، مگر اس کے پاس کیا ثبوت ہے کہ اسے دوسرے ملک فروخت کرنا چاہتے ہیں؟ کوٹھڑی میں ٹوٹی ہوئی زنجیریں ہمارے گناہ کا سب سے بڑا ثبوت ہے۔ ہم ان زنجیروں کو ابھی غائب کروا دیتے ہیں۔ لیکن اگر راجا نے پوچھا کہ اس لڑکی کو دیوتاؤں کے آگے قربان کر دیا گیا تھا، پھر یہ زندہ کیسے ہے اور پیالے میں خون کس کا تھا؟ بڑے پجاری رتن کر کے اس سوال کا جواب کوئی نہیں دے سکا۔ چھوٹے پجاری نے کہا، پھر اب کیا کیا جائے رتن کر؟ رتن کر نے گہرا سانس بھرا اور کہا، سوائے اس کے اور کیا ہو سکتا ہے کہ سب سے پہلے تو خفیہ جانے والے قافلے کو فوراً روانہ کر دیا جائے، تاکہ صبح ہونے سے پہلے وہ تبت کی سرحدوں سے دور ہو جائے۔ اس کے بعد خاموشی سے اپنے طور پر لڑکی کی تلاش جاری رکھی جائے اور کسی سے کوئی بات نہ کی جائے۔ اگر کہیں لڑکی نظر آ جائے تو اسے اسی وقت اسی جگہ ہلاک کر دیا جائے، کیونکہ وہ ہمارے گناہوں کا چلتا پھرتا ثبوت ہے۔ جب تک وہ زندہ ہے ہم سب کی زندگی خطرے میں ہے۔ اس کے بعد دونوں پجاری دریا کی طرف چلے گئے جہاں خفیہ قافلہ تیار کھڑا تھا۔ انہوں نے جاتے ہی قافلے والے سے کہا کہ جس لڑکی کو آنا تھا وہ بہت زیادہ بیمار ہو گئی ہے، اس لیے قافلہ اس کے بغیر ہی روانہ ہو جائے۔ انہوں نے قافلے کو اسی وقت روانہ کر دیا۔ قافلہ جب ان کی نظروں سے اوجھل ہو گیا تو وہ واپس مندر میں آ گئے اور اپنی کوٹھڑی میں بیٹھ کر سوچنے لگے کہ رقاصہ لڑکی کو کہاں تلاش کیا جائے۔ اس سے پہلے انہوں نے قید خانے کی کوٹھڑی میں جا کر زنجیروں کو دیواروں سے کاٹ کر الگ کر دیا گیا تھا اور وہاں سے سارے ثبوت ختم کر دیے گئے تھے۔ رات کے سائے صبح کی روشنی میں گم ہونے لگے تھے۔ تھائس یعنی مورتی مندر کی دیوداسی اپنے پلنگ پر خاموش لیٹی ہوئی تھی۔ اسے معلوم تھا کہ تھوڑی ہی دیر میں کنیزیں اس کا منہ ہاتھ دھلانے آ جائیں گی۔ جب اسے یقین ہو گیا کہ بڑا پجاری لڑکی کی تلاش میں ادھر نہیں آئے گا تو اس نے چپکے سے اٹھ کر مسہری کے نیچے جھانک کر کہا، باہر آ جاؤ۔ لڑکی سہمی ہوئی تھی، وہ باہر نکل آئی۔ تھائس نے اسے لے کر اپنے ساتھ کمرے کی پچھلی کوٹری میں آ گئی۔ یہاں لکڑی کے پرانے صندوق پڑے ہوئے تھے۔ تھائس نے لڑکی کو کہا، جب تک تمہارے یہاں سے نکلوانے کا کوئی بندوبست نہیں ہوتا تم اس کوٹری میں چھپی رہو، یہاں تمہیں کوئی تکلیف نہیں ہوگی، میں خود تمہیں کھانے پینے کی ہر چیز پہنچایا کروں گی۔ یہ میرا فرض تھا جو میں نے ادا کیا، ابھی میرا فرض پورا نہیں ہوا، ابھی تمہیں کسی ایسی جگہ پہنچانا ہے جہاں تم باقی زندگی عزت کے ساتھ بسر کر سکو۔ ابھی تک میری سمجھ میں یہ نہیں آ سکا کہ تمہارے لیے وہ جگہ کون سی ہو سکتی ہے۔ کاش میرے ماں باپ یا بہن بھائی زندہ ہوتے، مگر میرا تو اس دنیا میں سوائے آپ جیسی مقدس ہستی کی اور کوئی نہیں ہے۔ رب عظیم تمہاری حفاظت کرے گا۔ اے رقاصہ لڑکی، اگر تم کو اس نے اس اندھیری کوٹری سے نکال دیا ہے تو اس کے بعد وہ تمہاری حفاظت کرے گا۔ اچھا اب میں جاتی ہوں، میری کنیزیں آ رہی ہوں گی۔ تھائس رقاصہ لڑکی کو پچھلی کوٹری میں بند کر کے باہر تالا لگا کر اپنے کمرے میں آ کر پلنگ پر لیٹ گئی۔ تھوڑی دیر بعد کنیزیں
عطر لبان اور مشک و عنبر لے کر خواب گاہ میں آ گئیں۔ ایک کنیز نے چنگ پر صبح کا نغمہ چھیڑ دیا۔ تھائس نے یوں ظاہر کیا جیسے وہ ابھی ابھی سو کر اٹھی ہو۔ کنیزوں نے عطر گلاب سے اس کا منہ دھلایا، اس کے سیاہ بالوں میں موتی اور گلاب کی سفید کلیاں پروئیں، اس کے پاؤں گلاب کے عرق میں دھوئے اور پالکی میں سوار کر کے اسے کندھوں پر اٹھائے مندر کی طرف روانہ ہو گئی۔ مندر میں راجہ، اس کے وزیر، پجاری اور رتن کر مورتی کے آگے کھڑے تھے۔ دیوداسی کی پالکی کو دیکھ کر انہوں نے ہاتھ جوڑ کر سر جھکا دیے۔ تھائس نے محسوس کیا کہ رتن کر اور چھوٹے پجاری کے چہروں پر پریشانی تھی۔ لڑکی کی گمشدگی کی وجہ سے وہ بے چین تھے اور بار بار کبھی دائیں کبھی بائیں دیکھ رہے تھے۔ تھائس ان کی پریشانی کی وجہ اچھی طرح جانتی تھی، مگر وہ مطمئن تھی اس لیے کہ جس کوٹھری کے اندر رقاصہ لڑکی بند تھی اس کی چابی تھائس کی ساڑی کے پلو کے ساتھ بندھی ہوئی تھی۔ اسے معلوم تھا کہ وہاں سے اسے کوئی بھی دوبارہ اغوا نہیں کر سکتا۔ تھائس نے بڑے پرسکون انداز کے ساتھ مورتی کے سامنے مذہبی رسمات ادا کی اور پالکی میں سوار ہو کر واپس اپنے آستان میں آ گئی۔ عنبر ملکہ امیکا کو ساتھ لے کر ہن قبائل کی طرف بڑھتا چلا جا رہا تھا۔ اس کے پیچھے موہنجو داڑو کی شاہی فوج کے سپاہی لگے ان کا تعاقب کر رہے تھے۔ انہیں بادشاہ شہزادے کی طرف سے حکم تھا کہ ملکہ امیکا کو زندہ یا مردہ گرفتار کر کے اس کے دربار میں پیش کیا جائے۔ عنبر ملکہ کو موہنجو داڑو کے قید خانے سے آزاد کرا کے اپنے ساتھ لا رہا تھا۔ وہ اسے اس کے قبیلے کے سپرد کر کے خود آگے تبت کی طرف نکل جانا چاہتا تھا۔ اسے معلوم تھا کہ شاہی فوج اس کے پیچھے لگی ہوئی ہے، اسی لیے اسے رستے میں کسی جگہ بھی آرام کرنے کا خیال نہیں آیا۔ وہ مسلسل سفر کر رہا تھا۔ آخر وہ تھک گئے، ان کے گھوڑے بھی تھک کر چور ہو گئے۔ اب وہ کسی ایسی جگہ کی تلاش میں تھے جہاں وہ دم بھر کو آرام بھی کر لے اور جہاں انہیں گھوڑوں کے لیے پانی بھی مل جائے۔ ملکہ امیکا نے کہا، میں اس علاقے سے واقف ہوں۔ یہاں سے تھوڑی دور ایک سیاہ پہاڑ کے دامن میں ایک ویران خانقاہ ہے جہاں ایک چھوٹا سا پہاڑی چشمہ بہتا ہے۔ ٹھیک ہے، ہم وہاں چل کر تھوڑی دیر آرام کریں گے۔ انہوں نے گھوڑے آگے بڑھا دیے۔ چلتے چلتے آخر وہ اس سیاہ پہاڑ کے دامن میں پہنچ گئے جہاں انہوں نے سیاہ پتھر کی بنی ہوئی ایک خانقاہ دیکھی جس کی چھت پر تکونی مینار ٹوٹ پھوٹ چکی تھی۔ عنبر نے پوچھا، کیا اسی خانقاہ کا تم کہہ رہی تھی امیکا؟ ہاں، میرا خیال ہے یہ وہی خانقاہ ہے۔ قریب پہنچ کر عنبر نے دیکھا کہ وہاں ایک چشمہ بہہ رہا تھا۔ چشمے کے اوپر پتھروں کی ایک چھت تھی جس پر سبز انگوروں کی بیل چڑھی ہوئی تھی۔ انہوں نے گھوڑوں کو پانی پلایا، خود ہاتھ منہ دھویا اور انگور کھائے اور گھوڑوں کو ادھر ادھر گھاس چرنے کے لیے چھوڑ دیا۔ تازہ دم ہونے کے بعد عنبر اور امیکا دونوں خانقاہ کے اندر چلے گئے۔ یہاں سوائے ادھر ادھر بکھرے ہوئے پتھروں اور ایک کونے میں بنے ہوئے چبوترے کے اور کچھ نہ تھا۔ صاف معلوم ہوتا تھا کہ یہ خانقاہ ایک عرصے سے ویران چلی آ رہی ہے۔ عنبر نے امیکا سے پوچھا کہ تم اس سے پہلے یہاں آئی ہو؟ امیکا نے کہا، بہت دیر پہلے کی بات ہے کہ میں ادھر سے اپنی فوج کے ساتھ گزری تھی۔ یہ خانقاہ ان دنوں میں بھی اسی طرح ویران تھی۔ میں نے یہاں کسی راہب یا لاما کو نہیں دیکھا تھا۔ یہ خانقاہ مجھے کسی مرے ہوئے لاما کی معلوم ہوتی ہے۔ میرا خیال ہے اندر چبوترے کے پاس جو مٹی کا مرتبان ہے اس میں ضرور اس مرے ہوئے لاما کی راکھ ہے۔ ہو سکتا ہے، مگر ہمیں اس سے کیا؟ ہمیں تو یہاں گھڑی دو گھڑی آرام کر کے آگے نکل جانا ہے، اس لیے کہ شاہی فوج کے سپاہی ضرور ہمارا پیچھا کر رہے ہوں گے۔ ٹھیک ہے امیکا، مگر مجھے خانقاہوں سے ہمیشہ دلچسپی رہی ہے کہ کہاں کسی مرے ہوئے پجاری یا دیوداسی کی راکھ پڑی ہو۔ تم مجھے وہمی انسان معلوم ہوتے ہو، حالانکہ ایک بہادر نوجوان کو وہمی نہیں ہونا چاہیے، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ تم بہادر نوجوان ہو۔ پھر تم اتنا وہم کیوں کرتے ہو؟ عنبر نے مسکرا کر کہا، یہ میرا وہم نہیں ہے امیکا، بلکہ میرا شوق ہے۔ کیا تمہیں روحوں کو دیکھنے اور ان سے باتیں کرنے کا شوق ہے؟ ہاں۔ کیا تم نے کسی روح کو آج تک دیکھا ہے؟ کسی روح سے کبھی بات کی ہے؟ نہیں۔ عنبر نے دل کی بات دل ہی میں رہنے دی اور امیکا کو اپنے بارے میں بالکل نہ بتایا کہ وہ روحوں سے باتیں کر لیتا ہے اور اس نے کئی روحوں کو اپنے سامنے دیکھا ہے، بلکہ وہ خود ایک روح تھا۔ اگر روح نہ ہوتا تو 2000 برس سے کیسے زندہ چلا آ رہا تھا؟
अंबर उठकर खानकाह के अंदर चला गया। वो दीवारों को गौर से देखने लगा। वो मिट्टी के पुराने मर्तबान के पास जाकर खड़ा हो गया। मर्तबान पर मकड़ी ने जाला बुन रखा था और इसका आधा हिस्सा ज़मीन के अंदर दफन था। अंबर ने मर्तबान को हाथ लगाकर देखा, वो सख्त ठीकरा था। अचानक उसे ऐसी आवाज़ सुनाई दी जैसे किसी ने सिसकी भरी हो। वो चौंक सा गया। उसने पलट कर देखा। उसका ख्याल था कि शायद उसके पीछे किसी सांप ने सिसकारा हो, मगर पीछे कुछ भी नहीं था। अमीका बाहर चश्मे के किनारे बैठकर पाँव धो रही थी। अंबर ने मर्तबान को एक बार फिर उंगली से छुआ तो उसे एक बार फिर से सिसकारी सुनाई दी, जैसे कोई खामोशी से आहें भर रहा हो। अंबर मुहतात हो गया। वो समझ गया कि इस खानकाह में किसी दरवेश की रूह रहती है। उसने आहिस्ता से रूह को आवाज़ दी, तुम जिस किसी की भी रूह हो, अगर सामने आ सकती हो तो सामने आओ। ना तो किसी ने कोई जवाब दिया और ना कोई रूह इसके सामने आई। वो चबूतरे की दाईं जानब आकर दीवार को झुक कर देखने लगा। यहाँ उसे एक पत्थर की सिल नज़र आई जो दीवार से ज़रा बाहर को खिसकी हुई थी। अंबर ने दोनों हाथों से सिल को ज़रा सा ऊपर खिसकाया। ये सिल आगे को आ गई और इसके अकब में अंबर को एक सुराख दिखाई दिया। अंबर ने सुराख के अंदर हाथ डालकर टटोला तो अंदर उसे पत्थर का एक लट्टू सा महसूस हुआ। अंबर ने उस लट्टू को एक तरफ घुमा दिया। लट्टू घूमते ही दीवार में एक शगाफ पैदा हो गया। गड़गड़ाहट इतनी ज़्यादा थी कि बाहर चश्मे पर बैठी हुई अमीका भाग कर अंदर आ गई। क्या हुआ अंबर? अंबर ने दीवार की तरफ इशारा किया। दीवार में काफ़ी खुला दरवाज़ा था। शगाफ देखकर अमीका बड़ी हैरान हुई। ये दीवार में दरवाज़ा कहाँ से आ गया? अंबर ने कहा, आओ अंदर चलकर देखते हैं। अमीका भी बड़ी दलेर मलका थी। वो अंबर के साथ शगाफ के दरवाजे से गुजर कर अंदर चली गई। अंदर एक ऊंची छत वाला कमरा था जो काफ़ी दूर तक पहाड़ों के अंदर ही अंदर चला गया था। छत के ऊपर से हल्की हल्की रोशनी आ रही थी। साफ मालूम हो रहा था कि ये रोशनी पहाड़ के ऊपर किसी कुदरती बने हुए रोशनदान से आ रही है। अभी वो चंद कदम ही आगे बढ़े थे कि अचानक अंबर को महसूस हुआ कि उसका पीछा करने वाले सिपाही खानकाह के करीब पहुंच चुके हैं। उसने अमीका से कहा, जल्दी से बाहर चलो, शायद दुश्मन सर पर पहुंच गया है। वो दोनों भागते हुए खानकाह से बाहर आए। ये अंबर की खास छठी हिस्स थी जिसने उसे आने वाले खतरे से बर वक्त खबरदार कर दिया था, और जिसका उसे डर था वही हुआ। जब वो खानकाह से बाहर आए तो उन्हें दूर एक पहाड़ी की ढलान पर मोहनजोदाड़ो के बादशाह के सिपाहियों का एक दस्ता इसी खानकाह की तरफ आते हुए नजर आया, क्योंकि वहाँ सवाए इसके और कोई रास्ता नहीं था। फ़ौरन घोड़ों को काबू करके खानकाह के अंदर ले चलो अमीका, वो थोड़ी ही देर में यहाँ पहुँचने वाले हैं। यहाँ हम कहाँ छुपेंगे? अंबर, मेरा ख्याल है कि हमें यहाँ से फ़रार हो जाना चाहिए। अगर हम यहाँ से फ़रार हो गए तो सिपाही बहुत जल्द हमें रास्ते में पकड़ लेंगे, इसलिए कि वो आंधी की तरह बढ़ते चले आ रहे हैं और इससे आगे सहरा में कोई छुपने की जगह नहीं है। अमीका ने अंबर की तजवीज़ मान ली। उन्होंने घोड़ों को भागों से पकड़ कर खींचा और खानकाह के अंदर ले गए। ये उनकी खुशकिस्मती थी कि अंबर ने टटोलते दीवार में एक दरवाज़ा तलाश कर लिया था, वरना आज अमीका को दुश्मन के सिपाहियों से कोई नहीं बचा सकता था। अंबर ने पहले दोनों घोड़ों को दीवार के शिगाफ के अंदर दाखिल कर दिया और उसके बाद खुद भी अंदर चला गया। अंदर जाकर उसने दीवार के सुराख में अंदर की जानब से हाथ डालकर लट्टू को उल्टा घुमा दिया। लट्टू के उल्टा घुमाते ही दीवार दोबारा अपनी असल जगह पर आ गई और शिगाफ बंद हो गया। अंबर ने कहा, अब हम इस खानकाह में बिल्कुल महफूज हैं। अगर सिपाही यहाँ ठहरे भी तो वो हमें ना पाकर आगे निकल जाएंगे। अमीका ने कहा, मेरा ख्याल है वो यहाँ नहीं ठहरेंगे। नहीं, वो ज़रूर यहाँ रुकेंगे। एक तो यहाँ पानी है, दूसरे इन्हें यहाँ हमारे घोड़ों के सुमों के निशान नज़र आएंगे। वो हमें रुक कर इर्द गिर्द ज़रूर तलाश करेंगे। अभी वो बातें ही कर रहे थे कि इन्हें बाहर बहुत से घोड़ों की टापों की आवाज़ सुनाई दी। ऐसे लगा जैसे बहुत सारे घोड़े वहाँ आकर रुके हों। बाहर घोड़ों की आवाज़ें सुनकर अंबर और अमीका के घोड़े भी हिनहनाए। अमीका ने कहा, देवताओं के लिए इनको खामोश करो, ये हमें मरवा देंगे। अंबर ने फ़ौरन चादरें फाड़ कर दोनों घोड़ों के मुंह कस कर बांध दिए और ख़ुद
کان لگا کر دیوار کے اس پار آوازیں سننے لگا۔ سپاہی نے امبر و امیکا کے گھوڑوں کے سموں کے نشان دیکھ لیے تھے اور وہاں رک گئے تھے۔ سموں کے نشان ادھر سے گھوم کر خانقاہ کے اندر جا رہے تھے۔ ایک سپاہی نے کہا، یقیناً وہ لوگ خانقاہ کے اندر چھپے ہوئے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی سپاہی گھوڑوں سے اتر کر تلواریں ہاتھ میں لیے خانقاہ کے اندر آ گئے، مگر خانقاہ کے اندر سوائے ادھر ادھر پڑے ہوئے پتھروں اور ایک چبوترے کے اور کچھ نہیں تھا۔ چھوٹی سی کوٹری میں اگر 2 گھوڑے ہوتے تو وہ کہاں چھپ سکتے تھے؟ سپاہیوں کے افسر نے کہا، لیکن گھوڑوں کے نشان اندر آ کر دوبارہ باہر نہیں جا رہے، پھر وہ کہاں چلے گئے؟ انہیں زمین کھا گئی یا آسمان؟ تلاش کرو، وہ ضرور یہاں کہیں چھپے ہوں گے۔ ایک سپاہی نے کہا، سردار، اتنی سی چھوٹی سی کوٹری میں انہیں کتنی دیر اور کہاں تلاش کرتے رہیں؟ وہ ضرور یہاں سے نکل کر چلے گئے ہیں۔ ہمیں ان کا پیچھا جاری رکھنا چاہیے، اگر ہم نے یہاں دیر کر دی تو وہ بہت دور نکل جائیں گے۔ سردار نے کہا، یہ مرتبان کیسا ہے؟ ایک سپاہی نے کہا، سردار، تبت کے لوگ اپنے کسی بزرگ کی راکھ مرنے کے بعد مرتبانوں میں بند کر کے رکھ دیا کرتے ہیں۔ یہ ضرور کسی درویش کی راکھ ہے۔ سردار نے غصے میں کہا، اتنے بڑے مرتبان میں چھوٹی سی راکھ رکھنے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ ضرور اس مرتبان میں چھپے ہوں گے۔ اور یہ کہہ کر سردار نے مرتبان پر تلوار ماری اور مرتبان ٹوٹ گیا۔ سردار نے جھانک کر اندر دیکھا تو ڈر کر پیچھے ہٹ گیا۔ اس کے اندر کسی مردے کی کھوپڑی اور ہڈیاں پڑی تھی۔ سپاہی بولا، میں نے آپ سے یہی کہا تھا کہ اس میں کسی مردے کی راکھ ہے۔ میرا خیال ہے ہمیں اس مرتبان کی مرمت کر کے اسے دوبارہ جوڑ دینا چاہیے۔ مردوں کی بے حرمتی گناہ ہے۔ بک بک بند کر اور چلو آگے، وہ لوگ مجھ سے بچ کر نہیں جا سکتے۔ سردار نے چیخ کر سپاہیوں سے کہا اور وہ گھوڑوں پر سوار ہو کر خانقاہ سے باہر نکل گئے۔ اندر دیوار کے ساتھ لگے امبر نے ان کی ساری باتیں سن لی تھی اور اس نے مرتبان کے ٹوٹنے کی آواز بھی سنی تھی، جس کا اسے بے حد افسوس ہوا تھا۔ جب اسے یقین ہو گیا کہ سپاہی بہت دور نکل چکے ہیں تو وہ دیوار کا لٹو گھما کر باہر نکل آیا۔ ملکہ امیکا بھی اس کے ساتھ تھی۔ انہوں نے دیکھا مرتبان اوپر سے ٹوٹ گیا ہے اور اس کا ایک ٹکڑا نیچے گرا پڑا تھا۔ امبر نے کہا، ان لوگوں نے اس درویش کی بے حرمتی کی ہے، اس کی روح ان سے ضرور بدلہ لے گی۔ ملکہ امیکا نے کہا، ہمیں اس مرتبان کو جوڑ دینا چاہیے۔ میرا بھی یہی خیال ہے۔ اتنا کہہ کر امبر نے زمین پر پڑا ہوا ٹکڑا مرتبان کا اٹھا کر اسے جوڑنا شروع کر دیا۔ امیکا نے باہر چشمے کے پانی سے مٹی کو گیلا کر کے اس کا گارا بنایا۔ امبر نے مرتبان کی ٹوٹی ہوئی کچنی اٹھا کر گارے کی مدد سے اسے جوڑنا شروع کر دیا۔ جب مرتبان پوری طرح جڑ گیا تو امبر نے کہا، اب کیا ارادہ ہے؟ کیا ہمیں آگے چلنا چاہیے یا یہیں ٹھہر کر ان کی واپسی کا انتظار کرنا چاہیے؟ کیونکہ یہاں سے آدھے دن کی مسافت کے بعد ان قبائل کا علاقہ شروع ہو جاتا ہے اور سپاہی اس علاقے میں جانے کی جرات نہیں کریں گے۔ امیکا کہنے لگی، تمہارا خیال ٹھیک معلوم ہوتا ہے، کیونکہ اگر سپاہی میرے علاقے میں ایک بار چلے گئے تو میرے قبیلے کے لوگ انہیں زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ وہ ضرور آج رات تک اسی جگہ واپس آ جائیں گے اور ضرور یہاں پڑاؤ کریں گے۔ تو پھر ہمیں اس خانقاہ میں بیٹھ کر ان کی واپسی کا انتظار کرنا چاہیے۔ جب وہ یہاں سے واپس چلے جائیں گے تو ہم بڑے سکون کے ساتھ اپنا سفر جاری رکھیں گے۔ یہ تجویز ویسے بھی بڑی معقول تھی، چنانچہ انہوں نے خانقاہ کے اندر ہی رات بسر کرنے کا ارادہ کر لیا۔ گھوڑے تو ان کے پہلے ہی خانقاہ کے خفیہ کمرے میں بند تھے۔ وہ دونوں باہر آ کر چشمے کے کنارے بیٹھ کے اور اس طرف دیکھنے لگے جدھر سپاہی گھوڑوں پر سوار ہو کر انہیں دوڑاتے ہوئے گزر گئے تھے۔ دور سے ان کے گھوڑوں کی ہلکی ہلکی گرد اڑتی نظر آئی اور پھر غائب ہو گئی۔ امبر، ملکہ امیکا چشمے پر بیٹھے باتیں کرنے لگے۔ کل کسی وقت یہاں سے آگے روانہ ہوں گے۔ امبر نے ملکہ سے پوچھا، اب جب کہ اس کا لشکر جنگ ہار کر تباہ ہو چکا ہے، وہ اپنے قبیلے میں جا کر کیا کرے گی؟ ملکہ نے کہا، میں اب بھی اپنی قوم کی ملکہ ہوں۔ اگر ایک لشکر تباہ ہوا تو کیا ہوا؟ ساری قوم کا لشکر میرا انتظار کر رہا ہوگا۔ میرے لوگ مجھ سے بے حد پیار کرتے ہیں۔ وہ ایک بار پھر میری تلوار کے سائے میں جمع ہو جائیں گے۔ میں ایک بار پھر پہلے سے بھی بڑا لشکر تیار کروں گی اور موہنجو داڑو کو ضرور فتح کر کے رہوں گی۔ امبر نے کہا، جہاں تک میرا خیال ہے ملکہ امیکا، تمہیں اب جنگ و جدل سے منہ موڑ لینا چاہیے، اس لیے کہ تم نے خود دیکھ لیا کہ جنگ کا نتیجہ
سوائے تباہی کے اور کچھ نہیں ہوتا۔ ملکہ نے کہا میں ایک جنگ ہوں ملکہ ہوں، میرا کام ہی لڑنا ہے، میری قوم بھی ایک بہادر اور جنگجو قوم ہے، اگر وہ لڑائی نہیں کرے گی تو پھر کیا کرے گی؟ اگر میں نے کسی پر حملہ نہ کیا تو کوئی دوسری طاقت میرے قبیلے پر حملہ کر کے ہمیں نیست و نابود کر دے گی، اور میں یہ کبھی گوارا نہیں کر سکتی۔ عنبر خاموش ہو گیا، وہ سمجھ گیا ملکہ امیکا ایک وحشی اور ہونہار قوم کی ملکہ ہے، اس کے دماغ میں جنگ و لڑائی کے سوا اور کوئی بات نہیں آ سکتی۔ وہ باتیں کر رہے تھے کہ اچانک عنبر نے محسوس کیا جیسے خانقاہ کے اندر کسی بڑے پتھر کے گرنے کی آواز آئی ہے۔ اس نے چونک کر ملکہ کی طرف دیکھا، ملکہ نے بھی یہ آواز سن لی تھی۔ دونوں ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے، وہ کچھ کہنے ہی والے تھے کہ اندر پھر کسی پتھر کے گرنے کی آواز سنائی دی۔ وہ حیران ہوئے کہ اندر کون پتھر پھینک رہا ہے۔ انہوں نے سوچا کہیں ان کے گھوڑے بدک تو نہیں گئے۔ وہ چشمے پر سے اٹھ کر خانقاہ کے اندر آ گئے۔ اندر آ کر انہوں نے جو منظر دیکھا وہ اسے دیکھ کر دم بخود رہ گئے۔ خانقاہ میں جس چبوترے کے پاس زمین پر بڑا سا مرتبان گڑا ہوا تھا، وہاں ایک سیاہ کپڑوں میں ملبوس ایک آدمی کھڑا تھا۔ اس کے ہاتھ میں پتھر تھا، اس کی زرد آنکھوں سے سرخ چنگاریاں سی پھوٹ رہی تھی اور اس پر ایک سنگ ابھرا ہوا تھا۔ عنبر سمجھ گیا کہ یہ مرتبان والے مردے کی روح ہے۔ ملکہ پہلے تو ذرا ڈری، پھر حوصلے سے وہاں کھڑی رہی۔ عنبر کو روحوں سے باتیں کرنے کی عادت تھی اور وہ ان سے کبھی نہیں ڈرتا تھا۔ اس نے کہا کیا آپ اس مرتبان میں آرام کرنے والے بزرگ کی روح ہیں؟ روح نے کہکا لگایا، خانقاہ کی چھت لرز اٹھی اور اندر سے انہیں گھوڑوں کے ڈر کر ہنہنانے کی آواز سنائی دی۔ روح نے کہا میں اس مرتبان میں سوئے ہوئے جادوگر کی روح ہوں۔ سنو، میں نے اس خانقاہ میں 50 برس تک ریاضت کی ہے، چلے کاٹے ہیں، میں بڑے سکون سے سو رہا تھا کہ تم لوگوں نے مجھے پریشان کر دیا۔ تمہیں میں اس لیے معاف کرتا ہوں کہ تم دونوں نے مل کر میری قبر کے مرتبان کو پھر سے جوڑ دیا ہے، لیکن میں ان سپاہیوں کو کبھی معاف نہیں کروں گا جنہوں نے میرے مرتبان کو توڑ دیا تھا۔ مرتبان کا بھوت بے حد غصے کی حالت میں تھا۔ اسے اپنی پرانی قبر کے ٹوٹ پھوٹ جانے کا اس قدر صدمہ تھا کہ وہ شاہی فوج کے سپاہیوں سے اس کا پورا بدلہ لینا چاہتا تھا۔ اس نے عنبر اور امیکا کو کہا کہ وہ خانقاہ میں بے فکر ہو کر آرام کرے، وہ انہیں کچھ نہیں کہے گا، لیکن سپاہیوں کو زندہ نہیں چھوڑے گا، وہ ان کی واپسی کا انتظار کرے گا۔ اتنا کہہ کر مرتبان کا بھوت یعنی جادوگر کی روح غائب ہو گئی۔ عنبر اور امیکا نے خاموشی سے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ عنبر نے کہا یہ اچھا ہے کہ شاہی فوج کے سپاہیوں نے مرتبان کے بھوت کو ناراض کر دیا، اب ان کی خیر نہیں، جو کام ہم اکیلے نہیں کر سکتے تھے وہ یہ بھوت کرے گا۔ امیکا نے کہا کیا تمہیں یقین ہے کہ مرتبان میں بند روح سپاہیوں کے آنے پر ظاہر ہو جائے گی؟ ہاں، مجھے پورا یقین ہے، امیکا نے تشویش کے انداز میں کہا، اور اگر روح ظاہر نہ ہوئی اور ہم نے بھی کوئی تدبیر نہ کی اور سپاہی ہمارے سروں پر پہنچ گئے تو ہمارا جو حشر ہوگا وہ ساری دنیا دیکھے گی۔ عنبر نے جواب دیا مجھے ان بھوتوں اور روحوں کا تجزیہ ہے، یہ قوم ایک بار جو وعدہ کر لیتی ہیں اسے ضرور پورا کرتی ہیں، اور پھر مرتبان کی روح تو انتقامی کارروائی کر رہی ہے، وہ اپنے وقت پر ضرور نمودار ہوگی، تم دیکھ لینا۔ امیکا نے کہا بہرحال ہمیں اس خانقاہ میں بیٹھ کر تعاقب کرنے والے دشمنوں کا انتظار کرنا ہے، کیونکہ اگر ہم یہاں سے چل پڑے تو راستے میں ان سے ضرور مدبھیڑ ہو جائے گی اور ہم اکیلے اتنے زیادہ سپاہیوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ وہ خانقاہ کے خفیہ کمرے میں جا کر گھوڑوں کے پاس بیٹھ گئے اور باتیں کرنے لگے۔ امیکا کا مرتبان کے بھوت پر بھروسہ نہیں تھا، اس کا خیال تھا کہ روحیں یوں ہی کسی وقت جلال میں آ جاتی ہیں اور پھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بھول جایا کرتی ہیں، لیکن عنبر کو اچھی طرح معلوم تھا کہ مرتبان کا بھوت ضرور ظاہر ہوگا، اور اگر سپاہی واپسی پر اس خانقاہ میں ٹھہرے تو وہ ان کا بہت برا حشر کریں گے۔ ایک اعتبار سے وہ خوش تھا کیونکہ وہ دیوی بلقیس کی روح کو بار بار تکلیف نہیں دینا چاہتا تھا۔ دن گزر گیا، شام کے سائے گہرے ہونے لگے اور پھر تبت کے اس پرسرار اور ویران علاقے میں رات آ گئی۔ ہر طرف خاموشی کی حکمرانی ہو گئی، آسمان پر ستارے چمکنے لگے،
किसी तरफ से कोई भी आवाज़ सुनाई ना देती थी। अंबर कमरे का दरवाज़ा बंद करना भूल गया था। खुदा जाने एक घोड़े को क्या हुआ कि वो बदक कर ज़ोर से हिनहनाया और रस्सा तड़वाकर बाहर को भाग गया। अंबर उसके पीछे भागा। थोड़ी देर बाद अमीका भी बाहर निकल आई। वो खानकाह से बाहर आकर खड़ी हो गई और रात के अंधेरे में सितारों की हल्की हल्की रोशनी में अंबर को घोड़े के पीछे भागते हुए देखने लगी। घोड़ा एक दायरे की शक्ल में भाग रहा था। अंबर कभी तो घोड़े के पीछे पीछे दौड़ता और कभी एक जगह खड़ा होकर इस कोशिश में होता कि झपट कर घोड़े की गर्दन पर सवार हो जाए, मगर घोड़ा जो कि शायद डर गया था मसलसल दायरे की शक्ल में घूम रहा था। एक बार अंबर झपटा तो वो घोड़े की गर्दन पर सवार हो गया। घोड़े ने जोर से झटका मारा और वो लड़खड़ा कर दूर जा गिरा। अब मलका अमीका के अंदर वैशी कौम का जज्बा बेदार हो गया। वो अपनी जगह से दौड़कर घोड़े के सामने आन खड़ी हुई। घोड़ा दीवानावार भाग रहा था और मसलसल चक्कर लगा रहा था। एक बार जब वो घोड़े के सामने से गुजरी तो उछलकर घोड़े पर सवार हो गई और दोनों हाथों से इसकी गर्दन के लंबे बाल अपने हाथों में जकड़ लिए। घोड़ा बहुत उछला कूदा। उसने बहुत ज़ोर मारा। बेशुमार दफ़ा मलका को झटकने की कोशिश की, मगर वो नाकाम रहा। मलका अमीका ने घोड़े को काबू तो कर लिया, मगर खुद बेकाबू हो गई, यानी उसके हाथ से घोड़े की बागें ढीली पड़ गई और घोड़े ने एक तरफ सरपट दौड़ना शुरू कर दिया। अंबर इस सूरत हाल से घबरा गया। वो खानकाह की तरफ भागा, वहाँ से अपना घोड़ा लिया और उस पर सवार होकर उसे दौड़ाता हुआ मलका के पीछे रवाना हो गया। मलका खानकाह से काफ़ी आगे निकल गई थी। अंबर भी इसके पीछे घोड़ा दौड़ाता चला गया। कोई 1 घंटे की ताक़ुब के बाद उसने मलका के घोड़े को घेरे में ले लिया और उसकी बागें पकड़कर उसे अपने काबू में कर लिया। अब मलका अमीका भी होश में आ चुकी थी। उसने घोड़े पर पूरी तरह काबू पा लिया था और दोनों वापस चल पड़े। अभी वह चंद कदम ही चले होंगे कि अचानक इन्हें अपने पीछे घोड़ों के सूमों की आवाज़ें सुनाई दी। उन्होंने चौंक कर अपने पीछे देखा। दुश्मन के सिपाही आन पहुँचे हैं, हमें फ़ौरन खानकाह में पनाह लेनी चाहिए। अभी वो घोड़ों को वापस मोड़कर चले ही थे कि दुश्मन के बर्क रफ्तार शाही घोड़ों ने इन्हें आन लिया। वो उनके सर पर पहुँच गए। अब वो भाग नहीं सकते थे। अंबर ने सोचा अगर उन्होंने भागने की कोशिश की तो वो ज़रूर अमीका को तीर मारकर हलाक कर देंगे, और अगर वो रुक गए और सिपाहियों के ने आगे बढ़कर उनको गिरफ्तार कर लिया तो अमीका की जान बच सकती है। इसके अलावा से पूरी उम्मीद थी कि सिपाही इन्हें गिरफ्तार करने के बाद खानकाह में क़याम करेंगे और मर्तबान का बूत जानी जादूगर की रूह उन सिपाहियों से अपना इंतकाम ज़रूर लेगी। इस ख्याल के तहत अंबर ने अमीका से कहा, मलका अपने आप को गिरफ्तारी के लिए पेश कर देना, इसलिए बाद में जो होगा देखा जाएगा। मगर दुश्मन इनके गिर्द घेरा डाल चुका था। अब तो इन्हें हर हालत में हथियार फेंकने के सिवा और कोई चारा न था। सरदार ने अमीका और अंबर को पहचान लिया था। उसने कहा, अगर ज़िंदगी चाहते हो तो दोनों हथियार फेंक कर अपने आप को हमारे हवाले कर दो। अंबर ने हथियार फेंक दिए। मलका अमीका ने तलवार उठाने की कोशिश की तो अंबर ने इसके हाथ से तलवार छीन कर रेत पर फेंक दी, क्योंकि ठीक इस वक्त जब मलका ने तलवार उठाई थी अंबर ने एक सिपाही को कमान में तीर जोड़ते हुए देख लिया था। साफ जाहिर था कि तीर ने एक पल के अंदर अंदर कमान से निकलकर मलका को हलाक कर देना था। मलका ने झंझना कर कहा, तुम मेरे कबीले की सरजमीन पर हो। अगर मेरी कौम को मालूम हुआ कि तुम लोग मुझे गिरफ्तार करके ले जा रहे हो तो वो तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर देंगे। सलाम ने हंस कर कहा, हम जानते हैं मलका अमीका कि तुम्हारे कबीले की सरहद कहाँ से शुरू होती है। हम वहाँ तक तुम्हारी तलाश में गए थे। हाँ, अगर हम वहाँ होते तो ज़रूर तुम्हारी कौम के सिपाहियों का मुकाबला करना पड़ता, मगर इस वक्त तुम अपनी मुल्क की सरहद से आधे दिन की मसाफत पर हो। यहाँ तुम हमारी कैद से नहीं बच सकती। अंबर ने कहा, ठीक है सरदार, हम गिरफ्तारी के लिए अपने आप को पेश करते हैं। हरगिज़ नहीं, मलका अमीका ने चीख कर कहा, दुश्मन कौम के कुत्ते मुझे हरगिज़ गिरफ्तार नहीं कर सकते। मैं इनका मुकाबला करूँगी। अंबर घबरा गया कि अगर अमीका ने मुकाबला शुरू करने की कोशिश की तो सरदार ज़रूर इसका सर कलम कर देगा, क्योंकि उसे मालूम था कि मोहनजोदाड़ो के बादशाह ने उसे इस बात की इजाज़त दे रखी थी
کہ وہ मलका अमीका का सर काट कर दरबार में लाए। उसने अमीका का हाथ दबाकर सरगोशी में कहा, मलका खुदा के लिए अपने आप को गिरफ्तारी के लिए पेश कर दो और मुकाबला ना करो। इस दौरान में सिपाही घोड़ों से कूद कर मलका अमीका और अंबर को अपने काबू में कर चुके थे। उन्होंने दोनों के हाथ रस्सियों से बांधकर पुश्त पर बांध दिए और इन्हें लेकर खानगाह की तरफ रवाना हो गए। खानगाह के पास आकर सरदार ने कहा, हम थोड़ी देर इस खानगाह में क़याम करके ताज़ा दम होंगे। अंबर का दिल बाग बाग हो गया। वो यही तो चाहता था कि किसी न किसी तरह दुश्मन के सिपाही इस खानगाह में पल भर के लिए क़याम करें, क्योंकि अंदर मर्तबान का खौफनाक भूत और जादूगर की खूंखार रूह इनका इंतज़ार कर रही थी। सिपाहियों ने अपने घोड़े खानकाह के बाहर बांधे और खुद अंदर आकर चबूतरे और ज़मीन पर इर्द गिर्द लेट गए। अंबर और अमीका को दीवार के पास सतून के साथ बांध दिया गया। सरदार ने देखा कि खानकाह के अकब में एक कमरा था जिसके अंदर एक बिस्तर लगा था और घोड़ा बंधा हुआ था। वो शैतान की तरह मुस्कुराया और बोला, तो तुम दोनों ने इस खानगाह में डेरा डाल रखा था। खैर कोई बात नहीं, अब यही जगह तुम दोनों की कब्र बनेगी। यहाँ से मैं तुम दोनों के सर लेकर चलूँगा। तुम्हारी लाशें मुझे साथ ले जाने की कोई ज़रूरत नहीं। हमारे बादशाह को तुम्हारे सर चाहिए, तुम्हारे धड़ नहीं। तुम चाहे तो पत्थर के स्तून के साथ लगे लगे थोड़ी देर आराम कर सकते हो। बाकी सिपाही कहके लगाकर हंसने लगे। सरदार ने कहा, अटारी मिस, इन दोनों बकरों के सिर काटने के लिए अपना खंजर हुक तेज़ कर लो। बस सारा काम एक ही झटके में हो जाना चाहिए। ना तुम्हारे खंजर को ज़्यादा मेहनत उठानी चाहिए, ना इनको ज़्यादा तकलीफ़ होनी चाहिए। सिपाही ने खड़े होकर खंजर निकाल कर कहा, ऐसा ही होगा हुज़ूर। और फिर उसने सबके सामने खंजर एक पत्थर पर तेज़ करना शुरू कर दिया। वो खूब जोर लगाकर पत्थर पर खंजर को रगड़ रहा था और दांत निकाल कर हंस भी रहा था। वो खा जाने वाली नज़रों से अंबर और अमीका को देख रहा था। अमीका को अब अपनी मौत यकीनी दिखाई दे रही थी। उसने अंबर की तरफ देखा और सरगोशी में पूछा, मर्तबान की रूह कहाँ है? अंबर ने ज़मीन में गड़े हुए मर्तबान की तरफ देखा। वो इससे पहले भी टिकटिकी बांध कर मर्तबान को देखता रहा था। सिपाही ने नफरत से खंजर ज़मीन पर फेंक दिया। सरदार ने अपने न्याम से तलवार निकाल कर पकड़ ली और मलका के करीब आकर खड़ा हो गया और बोला, कि अब तुम खुश हो मलका अमीका कि तुम्हारी गर्दन एक सरदार अपनी तलवार से कलम करेगा। अगर इस वक्त मैं आज़ाद होती तो अपनी तलवार से तुम्हारी गर्दन कलम कर देती, लेकिन मैं शिकस्त खा चुकी हूँ और तुम लोगों ने मकारी से काम लेकर मुझे गिरफ्तार कर लिया है। मैं मजबूर हो गई हूँ, इसलिए कुछ नहीं कर सकती, लेकिन मैं मौत से डरूंगी भी नहीं। क्या तुम्हारी आंखों पर पट्टी बांध दी जाए? बकवास बंद करो। मैं मलका हूँ, कोई मामूली कनीज़ नहीं हूँ। मैं मौत की आंखों में आंखें डालकर इसका मुकाबला करूँगी। तुम देखोगे कि मौत मुझसे डर कर सहम जाएगी। तुम मरने के बाद भी मेरे चेहरे पर पुरसुकून और बहादुरी की शान देखोगे। सरदार ने शैतानी कहका लगाया, तुम एक बहादुर मलका हो, इसमें कोई शक नहीं, मगर मैं भी एक बहादुर सिपाहसालार हूँ। मैंने आज तक हज़ारों औरतों को कत्ल किया है, मगर देवता गवाह हैं कि तुम्हें कत्ल करते हुए मुझे खुशी हो रही है। अंबर ने देवी बल्तीस को बुलाने के लिए आंखें बंद की ही थी कि खानकाह में एक धमाका सा हुआ। उसने आंखें खोल दी और वो लर्ज़ उठा। सारी ज़मीन ही लर्ज़ उठी थी। उसने देखा मर्तबान का भूत ज़ाहिर हो चुका था और वो एक बहुत बड़े जिन के रूप में ज़ाहिर हुआ था। वो इतना बड़ा था कि इसका सर छत से टकरा रहा था। दोनों हाथ इतने लंबे थे कि उसके घुटनों को छू रहे थे। इसके दोनों हाथों में लंबी लंबी तलवारें थीं और हाथी जैसे दांत बाहर को निकले हुए थे। सिपाही तो इसे देखकर डर गए। भूत खानकाह के दरवाजे में खड़ा था, इसलिए बाहर जाने का रास्ता बंद हो गया था। सरदार ने अपनी तलवार ज़ोर से लहराकर भूत के सर पर दे मारी। भूत ने कहका लगाकर इसकी तलवार को यूं हाथ में पकड़ लिया जैसे वो माचिस की तीली हो। अब इसकी बारी थी। उसने तलवार का पहला वार पूरी ताकत के साथ किया और सरदार की गर्दन कलम होकर फर्श पर गिर पड़ी। इसके बाद भूत ने दो सिपाहियों की गर्दनें कलम कर दी। बाकी सिपाही चूहों की तरह इधर उधर भागने लगे। भूत ने एक एक करके उन सबको अपनी गिरफ्त में ले लिया और उन्हें दबोच कर बारी बारी हलाक करके लाशें फर्श पर फेंक दी।
اس کے بعد اس نے عنبر اور امیکا کی رسیاں کاٹ ڈالیں اور کہا، تم دونوں کو اس لیے آزاد کرتا ہوں کہ تم نے میری قبر کی مرمت کی تھی، تم نے مجھے کوئی تکلیف نہیں دی، اب تم آزاد ہو اور جب چاہو یہاں سے جا سکتے ہو۔ عنبر اور امیکا نے بھوت کا شکریہ ادا کیا۔ بھوت نے کہا، میں نے اپنے انتقام کی آگ کو ٹھنڈا کر لیا ہے، تمہارے شکریہ کی کوئی ضرورت نہیں، میں جا رہا ہوں۔ اور بھوت کہکا لگا کر دوبارہ مردبان کے اندر چلا گیا۔ ملکہ نے عنبر کی طرف حیرانگی سے دیکھا، جیسے کہہ رہی ہو اگر یہ جادوگر کی روح اس کی مدد کو نہ آتی تو وہ زندہ نہیں بچ سکتے تھے۔ عنبر نے ملکہ کو یہ بتانے کی ضرورت محسوس نہ کی کہ وہ مر نہیں سکتا اور اسے بھی بچانے کا ارادہ رکھتا تھا، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ ملکہ اس کی بات کا یقین نہیں کرے گی۔ میرا خیال ہے اب ہمیں یہاں سے نکل کر جانا چاہیے۔ اور پھر وہ دونوں خانقاہ سے نکل کر باہر آ گئے۔ وہ اپنے گھوڑوں پر سوار ہوئے اور پچھلی رات کے ستاروں کی روشنی میں اپنی منزل کی طرف روانہ ہو گئے۔ دوپہر تک سفر کرنے کے بعد عنبر اور ملکہ ان قبائل کی سرزمین پر پہنچ گئے۔ دور سے اپنے قبیلے کے خیمے دیکھ کر ملکہ امیکا کے چہرے پر ایک مسرت کی چمک آ گئی۔ وہ اپنے قبیلے کے لوگوں کی تعریفیں کرنے لگی۔ اس نے عنبر کو بتایا کہ ان قبیلے کے لوگ ایک دلیر اور بہادر قوم کے لوگ ہیں۔ وہ میدان جنگ میں پیدا ہوتے ہیں اور میدان جنگ میں ہی مرتے ہیں۔ فتح اور شکست ان کے لیے کوئی حیثیت نہیں رکھتے۔ وہ اگر زندہ ہیں تو شکست کھا کر بھی فاتح ہیں اور پھر حملہ کر کے اپنی شکست کا بدلہ لے لیں گے۔ عنبر ملکہ امیکا کی باتیں سنتا رہا۔ خیمے قریب آ رہے تھے۔ آخر ان دونوں کو لوگوں نے دیکھ لیا۔ وہ قریب آ گئے۔ انہوں نے اپنی ملکہ کو پہچان لیا۔ وہ اس کے سامنے تعظیم سے جھک گئے اور انہوں نے نعرے لگا کر اپنی ملکہ کا استقبال کیا۔ آن کی آن میں سارے علاقے میں یہ خبر پھیل گئی کہ ان کی ملکہ زندہ سلامت واپس آ گئی ہے۔ خیموں میں سے لوگ نکل کر ملکہ کے گرد جمع ہو رہے تھے۔ دور دور سے ہن وحشی گھوڑوں پر سوار گھوڑے دڑاتے آنا شروع ہو گئے۔ ایک بہت بڑا جلوس اکٹھا ہو گیا جو ملکہ زندہ باد کے نعرے لگاتا ملکہ کے پیچھے پیچھے روانہ ہو گیا۔ انہوں نے اپنی ملکہ کو ایک پالکی میں بٹھا لیا اور اسے کندھوں پر اٹھائے چل پڑے۔ شام ہونے سے پہلے یہ جلوس ہن قوم کی سلطنت کے بڑے شہر میں پہنچ گیا۔ یہ خیموں کا شہر تھا۔ درمیان میں ایک بہت عظیم الشان خیمے کا محل تھا۔ یہ محل امیکا کا تھا۔ عنبر اس محل میں پہلے بھی رہ چکا تھا۔ محل میں رات کو ایک بہت بڑی دعوت ہوئی جس میں ملکہ امیکا نے اپنے درباریوں کو بتایا کہ عنبر اگر اسے فرار ہونے میں مدد نہ دیتا تو اس کا زندہ بچ کر اپنے لوگوں میں آ جانا بہت مشکل تھا۔ درباریوں نے عنبر کی تعریف میں نعرے لگائے، مگر عنبر ایک خاص مقصد لے کر آگے جا رہا ہے۔ وہ اکیلا بھی جا سکتا تھا لیکن اس نے میری مدد کرنے کا فیصلہ کر لیا، اور محض اس لیے کہ میری بچی کی جدائی اس سے برداشت نہ ہو سکی۔ ملکہ نے اپنی کم سن بچی کو اٹھا کر سینے سے لگا لیا اور اسے کہا، بیٹی اپنے محسن کو سلام کرو۔ ننھی بچی نے ہاتھ اٹھا کر عنبر کو سلام کیا۔ عنبر نے بچی کا ماتھا چوم لیا اور کہا، رب عظیم تمہیں ایک بہادر اور نیک زندگی عطا کرے۔ عنبر نے ایک ہفتہ ہن قوم کی ملکہ کے دربار میں بسر کیا۔ اس کی بہت زیادہ اوبخت کی گئی۔ ہر روز اس کی دعوت ہوتی جس میں قسم قسم کے کھانے اس کے آگے رکھے جاتے۔ جس روز صبح کو عنبر جا رہا تھا، اس کی شام کو ملکہ نے اسے بلا کر کہا، عنبر تم تبت جا رہی ہو۔ تبت ایک پرسرار ملک ہے اور پرسرار شہر ہے۔ میں اپنی قوم کے دماغ سے شکست کا داغ دھونا چاہتی ہوں اور تبت پر چڑھائی کا ارادہ رکھتی ہوں۔ عنبر نے کہا، ملکہ کیا اس سلسلے میں تم نے سارے پہلوؤں پہ غور کر لیا ہے؟ ہاں عنبر، میں نے خوب غور کرنے کے بعد تم سے بات کر رہی ہوں۔ تبت مجھ سے دور بھی نہیں اور میرے لیے نیا بھی نہیں۔ میں نے سنا ہے کہ وہاں ایک کمزور راجہ حکومت کرتا ہے جس کے ہاتھوں اس کی رعایا خوش نہیں ہے۔ لیکن ملکہ اگر تم برا نہ مانے تو میں کہوں گا کہ تمہارے حملے کے بعد تبت کی رعایا خوش نہیں ہوگی، اس لیے کہ تمہارے سپاہی راجہ سے زیادہ وحشی اور خونخوار ہیں۔ یقیناً تمہارے سپاہی وہاں حملے کے بعد عورتوں اور بچوں کو ہلاک کریں گے۔ اس بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ یہ بات اگر کوئی اور کرتا تو ملکہ اسی وقت اس کی گردن اتار دیتی، لیکن عنبر کو وہ کچھ نہیں کہہ سکتی تھی، اس لیے کہ عنبر کے
اس پر بہت بڑے احسان تھے۔ اس نے دوبارہ اس کی زندگی بچائی تھی۔ اس نے ہنس کر کہا، تم ہماری قوم سے اس سے بھی زیادہ کی توقع رکھ سکتے ہو۔ ہماری قوم ایک وحشی قوم ہے، ایک جنگجو قوم ہے۔ یہ اگر سال میں ایک بار جنگ نہ کرے تو آپس میں لڑنا مرنا شروع کر دیتی ہے۔ موہنجو داڑو کے حملے میں ہمارا بے حد نقصان ہوا ہے۔ ہم ابھی ایک برس تک وہاں دوبارہ حملے کے بارے میں نہیں سوچ سکتے، مگر ہمیں کسی نہ کسی ملک سے لڑنا ضرور ہے۔ چنانچہ تبت ہی اس کے لیے بہت موزوں ملک ہے۔ ہم وہاں گرمی میں حملہ کرنا چاہتے ہیں۔ ملکہ امیکا، اگر تم نے حملے کا فیصلہ کر ہی لیا ہے تو میں تمہیں کیسے روک سکتا ہوں؟ ٹھیک ہے، تم حملہ کر دو، اس کے بعد جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ اس کے بعد فتح ہماری قدم چومے گی اور میری قوم کے دماغ پر سے شکست کا داغ دھل جائے گا۔ میری دعا ہے کہ تمہیں فتح نصیب ہو اور تمہارے سپاہی وہاں بچوں، عورتوں، بوڑھوں اور بے گناہ شہریوں پر ہاتھ نہیں اٹھائے گی۔ اس کا فائدہ تمہیں ہی ہوگا۔ اس طرح تم وہاں کے لوگوں کی ہمدردیاں حاصل کر سکو گی اور وہاں کامیابی سے حکومت کر سکو گی، ورنہ لوگ تمہاری فوج سے بھی اور اسی طرح تم سے بھی نفرت کریں گے، جس طرح وہ آج کل بقول تمہارے اپنے راجا سے نفرت کرتے ہیں۔ ملکہ امیکا نے کہا، میں وعدہ کرتی ہوں امبر کہ تبت کی رعایا کو میں اپنی رعایا سمجھوں گی۔ میں ان کے ساتھ ہمدردی اور نیکی کا سلوک کروں گی، فوج کے علاوہ کسی اور پر حملہ نہیں کرنے دوں گی۔ پھر تم مجھ سے مشورہ کیا طلب کر رہی ہو؟ بس ٹھیک ہے، تم نے ارادہ کر ہی لیا ہے تو ابھی سے تیاریاں شروع کر دو۔ امیکا نے کہا، لیکن میں تم سے ایک درخواست کرنا چاہتی ہوں اور مجھے امید ہے تم مجھے ناامید نہیں کرو گے۔ امبر نے پوچھا، کس قسم کی مدد؟ میں چاہتی ہوں کہ تم تبت جا کر میرے لیے یہ معلوم کرو کہ وہاں فوجوں کی تعداد کتنی ہے، ان کے پاس لڑائی کا سامان کس قسم کا ہے اور وہاں کے راجا نے فوج کو کہاں کہاں چھپا رکھا ہے۔ امبر سوچ میں پڑ گیا۔ اس سے پہلے وہ امیکا کے ملک میں موہنجو داڑو کی جاسوسی کرنے آیا تھا اور اب امیکا اسے تبت والوں کی جاسوسی کرنے کی دعوت دے رہی تھی۔ نہ جانے کیوں اسے تبت کے لوگوں سے بڑی ہمدردی تھی۔ وہ تبت کی تباہی نہیں چاہتا تھا۔ وہ اس بات پر یقین رکھتا تھا کہ تبت کے لوگ امن پسند لوگ ہیں اور امیکا یہ بات غلط کہہ رہی ہے کہ وہاں کا راجا اپنی رعایا پر ظلم کر رہا ہے۔ شاید وہ تبت پر حملے کا کوئی بہانہ تلاش کر رہی ہے۔ تو پیارے لسنرز، یہاں تک کی کہانی آپ کو کیسی لگی؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریے گا، کیونکہ آپ کی رائے میرے لیے بہت قیمتی ہے، اور پلیز مجھے سپورٹ کریے گا۔ اس کہانی کا اگلا حصہ جلد ہی لے کر آؤں گی۔ تب تک کے لیے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔